बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत ही काबिल तराम मेरे भाई और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और दुआ भी करता हूँ अल्लाह ताला आपको हमेशा सलामत रखे, शाद व आबाद रखे। प्यारे और महतरम नाज़रीन, आज का ऐसा ख़ास वजीफ़ा, ऐसा अज़ीम वजीफ़ा मैं आपके सामने पेश करने लगा हूँ, जिसके कर लेने से आप पूरा साल कोई और वजीफ़ा नहीं पढ़ेंगे। आप इतने खुशहाल, इतने सखी और गनी हो जाएंगे और आपके पास दौलत के अंबार लग जाएंगे और आपके पास इतनी नेमतें आ जाएंगी और जितना आप चाहते हैं उससे कहीं ज़्यादा अल्लाह आपको अता फ़रमा देगा। वो ऐसा ख़ास वजीफ़ा, क्यों ऐसा ख़ास वजीफ़ा कि ये ऐसी अज़ीम रात का वजीफ़ा है जो रात साल के बाद आती है। वो कौन सी रात? जिसे लैलतुल जायज़ा कहते हैं। और लैलतुल जायज़ा वो रात है कि पूरे महीने भर की मेहनत, मशक्क़त, इबादत, रियाज़त, ज़िक्र, अज़कार, सलात, तस्बीह, तिलावत कुरान, दुरूद व सलाम, सदका व खैरात देने का अजर और सवाब अल्लाह ताला इस रात को अता फ़रमाता है। प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि रमज़ान शरीफ में एक ऐसी ख़ास रात है जिसमें तमाम कायनात के इंसानों को अता किया जाता है। जैसे तुम दिन भर मेहनत व मशक्क़त करते हो और शाम को उसकी मज़दूरी और उजरत लेने के लिए पहुंच जाते हो कि मुझे इसकी उजरत मिल जाए, तो इसी तरह जब मुसलमान रमज़ान मुबारक के प्यारे महीने में दिन भर गर्मी में भूख और प्यास को बर्दाश्त करके उसमें नमाज़ें पढ़ के, तिलावत कुरान करके और फिर रात को तरावीह पढ़ के इसी तरह पूरा माह ऐसे गुजार देता है, और जब उसके मज़दूरी लेने की बारी आती है, मज़दूरी लेने का वक्त आता है, वो बंदा अगर सुस्ती और गफलत का मुजाहरा करे, वहाँ से चला जाए, इधर उधर हो जाए, तो उससे बढ़कर बदबख्त, नासमझ और बेवकूफ़ कौन होगा कि वो अपना सिला लेने के बजाय अपने आप को गुनाह में डाला जा रहा है, और वो अपनी मज़दूरी लेने के बजाय अपने आमाल को बर्बाद करने के लिए दूसरी महफ़िलों में चला गया है। क्योंकि हमारे दुश्मनान इस्लाम ने इस लैलतुल जायज़ा की बरक़ात और इसके अंदर हासिल होने वाली तमाम वो नेमतें जब देखीं, तो उन्होंने साजिश के तहत हम जैसे सादा लोग मुसलमानों को बहकावे में लेकर इस रात को बाहर गुजारने का ज़हन दे दिया, कंसेप्ट दे दिया कि इस चांद रात को घर में क्या करोगे, बाहर निकलो। तो हमारे सादा लोग मुसलमान भी उनकी चालों में आ गए और पूरा महीना मेहनत मशक्क़त करके, रोज़े रख के, और जब इसकी मज़दूरी लेने का वक्त होता है, वो रात अल्लाह से मांगने की रात होती है, कुछ हासिल करने की रात होती है, तो वो बंदे क्या करते हैं, अपने बीवी बच्चों को लेकर और जाके बाज़ारों की जीनत बन जाते हैं। वहाँ जाके अपने पिछले महीने के सारे अमाल बर्बाद करके आ जाते हैं। क्योंकि हमारा जो अज़ली दुश्मन है वो कभी नहीं चाहेगा कि आप जहन्नम से बच जाएं, जन्नत में चले जाएं। तो अब जो है वो ख़ुद निकला हुआ, भटका हुआ है, ख़ुद इस वक्त कैद में है। जो ही वो आज़ाद होता है, सबसे पहला काम ये करता है कि इस उम्मत को वहाँ घरों से निकाल कर बाज़ारों की ज़ीनत बनाता है, और उसके गैर मौजूदगी में मुसलमानों ने अच्छे नेक जज्बे के तहत इस प्यारे माह मुक़द्दस में इबादत की हैं, नेकियां हासिल की हैं, उन्होंने नेक अमाल बजा लाए हैं, वो सब के सब उसको गवारा नहीं हैं। वो ये चाहता है कि मेरी गैर मौजूदगी में जो कुछ इन्होंने किया है मैं उसको तबाह बर्बाद कर दूं। तो हमारे सादा मुसलमान भाई अपनी बेटियों को, अपनी बीवियों को, अपनी बहनों को नंगे सर लेके बाज़ारों में चले जाते हैं, तो वहाँ जाके अपने अमाल वहीं ज़ाया करके आ जाते हैं। तो प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, खुदारा अपने होश के नाखन लें और अपने दुश्मन की भी पहचान करें, और अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हमें अता कर रहा है, जहाँ भी ये चीज़ तकसीम हो रही है, उसको आके हासिल करें। अगर ऐसा नहीं करते
یہ ہمارا معمول بن چکا ہے کہ جب دینے کا وقت ہوتا ہے، اللہ عطا کر رہا ہوتا ہے، اس وقت ہم کہیں اور کسی محفل کی زینت بنے ہوتے ہیں۔ پھر جب سال پورا گزرتا ہے تو در در کی ہم ٹھوکریں کھا رہے ہوتے ہیں، سب کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے گھر میں پریشانیاں ہیں، ہمارے گھر میں برکت نہیں ہے، ہماری اولاد نافرمان ہے، ہمارے کاروبار خراب ہو گئے ہیں، ہمیں نقصان اور خسارہ ہو رہا ہے، ہماری صحت ٹھیک نہیں ہے، ہم بیمار رہتے ہیں، ہم علاج کروا رہے ہیں اور ہمیں شفا نہیں مل رہی، تو ہم کہاں سے پھر حاصل کریں گے؟ جب اس رات کو اللہ تعالیٰ عطا فرما رہا ہوتا ہے تو ہم ادھر چلے جائیں گے تو پھر کیسے حاصل کریں گے؟ اس لیے میں نے یہ بات کی ہے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ تو پیارے محترم ناظرین، آپ خدا را اپنے آپ کو، اپنی اولاد کو، اپنے آل عیال کو بچائیے۔ اس رات کو، اس پیاری سی رات کو اللہ تعالیٰ سے مانگ لیجئے۔ آج میں بھی آپ کے لیے ایک ایسا خاص عمل لے کر آیا ہوں، اگر آپ نے وہ کام کر دیا تو یقین مانیں آپ کو پورا سال پھر کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر دیکھیں پورے مہینے میں خوش نصیب لوگ پوری رات کھڑے ہو کے انہوں نے عبادت کی ہوگی، اگر زیادہ نہ صحیح تو طاق راتوں میں انہوں نے عبادت کی ہوگی۔ پھر ان سے کچھ خوش نصیب زیادہ ہوئے جنہوں نے اپنے کاروبار گھر بار چھوڑے اور اعتکاف کی نیت سے مسجد میں پہنچ کے وہاں ڈیرا لگا لیا اور وہاں اللہ عز و جل کو منانے میں لگ گئے۔ دن رات انہوں نے عبادت کی ہوگی، کثرت کے ساتھ درود السلام پڑھے ہوں گے، تلاوت قرآن کرتے رہے ہوں گے، اور کتنے خوش نصیب ہوں گے۔ تو انہوں نے راتیں اپنی قیمتی بنائی ہوں گی۔ اگر آج ہمیں یہ احساس ہو چکا ہے کہ وہ خوش نصیب تھے اور ہم نے اپنی راتیں غفلت میں، سستی میں گزار دی ہیں یا گناہوں میں گزار دی ہیں، تو اگر آپ کو یہ احساس ہو چکا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں بھی کوئی ایسی رات اب مل جائے جس میں ہم عبادت کر سکیں، تو وہ رات ہمارے پاس ابھی ہے موجود، وہ لیلۃ الجائزہ کی رات ہے۔ اس رات میں اگر زیادہ نہیں کر سکتے تو پوری رات قیام نہیں کر سکتے تو نصف شب آپ قیام کر لیں۔ اگر آدھی رات تک نہیں کر سکتے تو کچھ دیر کے لیے، کچھ منٹ کے لیے آپ اتنا تو کر سکتے ہیں کہ تھوڑا سا وظیفہ کر لیں جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ اگر آپ وہ کر لیں گے، یقین مانیں معزز سامعین و ناظرین، آپ کو کسی اور وظیفے کی یا کسی کے پاس جانے کی پورا سال کوئی حاجت نہیں ہوگی۔ آپ اگر اس رات میں سارے کام کاج ختم کر کے عشاء کی نماز کے بعد کا یہ ٹائم ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ آپ 4 رکعت نماز اس طرح سے ادا کر لیں کہ ہر رکعت میں 10 مرتبہ سورہ اخلاص، یعنی قل هو اللہ احد، یہ جو صورت ہے، ہر رکعت میں 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ اسی طرح دوسری رکعت میں 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، تیسری میں، چوتھی میں۔ تو اس طرح سے اگر آپ 4 رکعتیں پوری کر لیں ایک سلام کے ساتھ، یعنی 2 رکعت پوری کر کے اتحیات پڑھ کے اس کے بعد کھڑے ہو جائیں، پورے اتحیات سلام تک جو ہوتا ہے تو سلام نہ پھیریں، آپ کھڑے ہو جائیں، پھر اسی طرح سبحانک اللہ سے شروع کریں، 2 رکعت اس طرح پوری کر لیں، سلام 1 مرتبہ، یعنی آپ نے 4 رکعت پوری کرنے کے بعد آپ نے سلام پھیرنا ہے۔ تو اس کے بعد جب آپ یہ 4 رکعتیں پوری کر لیں تو آپ نے پہلے درود پاک 11 مرتبہ پڑھنا ہے، 70 مرتبہ استغفار کرنا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، یہ پورا پڑھ لیں۔ اس کے بعد 100 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ جو دل میں آپ کی حاجت ہے، جو تمنا ہے، جو آپ کی خواہش ہے، جو آپ کی مراد ہے، جو آپ کے دل میں ارمان ہیں، وہ آپ اس وقت دعا مانگیں۔ یقین مانیں آپ وہاں سے اٹھنے سے پہلے اپنی مراد کو پا لیں گے، آپ کی خواہش پوری ہوگی، آپ کی تمنا پوری ہو جائے گی، اور آپ سال بھر، یعنی اگلے سال یہ رمضان کا دن آنے سے پہلے آپ یقین مانیں سخی اور غنی بن جائیں گے، لاکھوں نہیں کروڑوں پتی بن جائیں گے۔ آپ خود محتاج نہیں ہوں گے بلکہ دوسروں کی محتاجی دور کرنے والے بن جائیں گے، آپ سے لوگ لینے والے بن جائیں گے۔ اگر آپ فقیر ہیں، آپ نے روڈ پہ ڈرا ڈالا ہوا ہے، آپ کے سر کے اوپر چھت بھی نہیں ہے، اگر آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، یہ عمل کر لیجئے میرے کہنے پہ۔ اگر آپ نے یہ کر لیا، یقین مانیں اگلے سال یہ دن آنے سے پہلے اگر آپ نے لاکھوں کروڑوں نہ دیکھے تو جو مرضی کہنا، تو یقین مانیں اتنی قیمتی رات ہے، لیلۃ الجائزہ ہے، اس کو چاند رات کے بہانے سے باہر مت گزاریں، اپنے اعمال تباہ و برباد مت کریں، اور آپ نے جو کچھ کیا ہے پورے مہینے میں اس کا صلہ اپنے رب کی بارگاہ سے حاصل کریں۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری تمام نیک اشتیں پوری فرمائے، اسے مائے مبارک جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا، جس مقصد کے لیے عطا کیا تھا، یعنی ہم متقی اور پرہیزگار بن جائیں، کہ اللہ کاش ہمیں یہ سعادت حاصل ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔